अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं असली चौधरी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल प्यारा पाकिस्तान। व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक है कलअदम TLP और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान होने वाले अभी तक के मुज़ाकरात। मगर उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दें। तो व्यूअर्स, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। व्यूअर्स, आज इस्लामाबाद में वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसको आप कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी कह सकते हैं। इसमें तमाम काबीना मेंबर्स, तीनों सर्विसेज चीफ और DGI SI इसमें शरीक होते हैं। इस इजलास की सबसे ख़ास बात यह है कि इजलास के बाद वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिल्कुल दो टोक अल्फाज में बता दिया कि रियासत किसी भी सूरत इन जत्थों के आगे, इस ग्रोह के आगे घुटने नहीं टेकेगी। और माजी में इससे पहले जिस तरह रियासत ग्रोहों से निपटती रही है, बिल्कुल उसी स्ट्रेटजी के साथ, उसी पॉलिसी के साथ और उसी विजन के साथ TLP के से भी निपटेगी। व्यूअर्स, ये जो आज वफाकी वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, यानी कि उस रोज़ से TLP सड़कों पर आई थी, उसके बाद ये आज पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें वफाकी वज़ीर बिल्कुल फ्रंट फुट पे नज़र आए और उन्होंने ख़बरदार कर दिया TLP को और उन तमाम कुव्वतों को कि अब रियासत उनके साथ बहुत सख्ती से निपटेगी। रियासत की बर्दाश्त की जितनी हद थी वो अब ख़त्म हो चुकी है। अब इससे ज़्यादा हम रियायत नहीं दे सकते, उनके साथ मज़ीद कोई नरमी की पॉलिसी इख्तियार नहीं की जाएगी। व्यूअर्स, मैं आपको इस जो आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास था कि ख़ास बात आपको बताऊं कि जो इस मुल्क की सियासत को ज़रा सा भी समझता है कोई सेंसिबल इंसान, वो समझ गया है। वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब की बॉडी लैंग्वेज और फेस एक्सप्रेशन देख के, वफाकी वज़ीर देख लें आप, जितने भी वफाकी वज़रा हैं, आप इंटीरियर मिनिस्टर शेख रशीद साहब जो इससे पहले माजी में कैमरों को देख के, माइक्स को देख के फ़ौरन खिलखिला उठते थे, फुलझड़ियाँ भी वो झड़कते थे, जुगतें भी वो करते थे, अभी वो बिल्कुल मुरझाए हुए हैं। तो ये चीज़ें सब ज़ाहिर करती हैं कि अब ये पहली दफ़ा है ग़ालिबन 2018 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने के बाद कि उनको वो सपोर्ट नहीं रही, उनके पीछे वो क़ुव्वतें अब नहीं खड़ी जो इससे पहले हर मसले में तहरीक इंसाफ को एक जो सियासी एड होती थी वो प्रोवाइड करती थी। अब वो बिल्कुल उस तरह नहीं है। और ये चीज़ आप इमरान खान साहब के फेस एक्सप्रेशन से भी देख सकते हैं कि वो भी इस चीज़ पे काफ़ी परेशान हैं और नाराज़ हैं कि क्यों अब हमारे साथ उस तरह का बर्ताव नहीं किया जा रहा। दूसरा व्यूज़, मैं आपको अगर TLP का बताऊं तो वो गुजरांवाला से निकल के जो उनके कारकुन और जो काफ़िला है वो अभी वज़ीराबाद में उन्होंने पड़ाव डाल दिए। अब नेक्स्ट उनकी जो मंजिल है, उन्होंने इस्लामाबाद की तरफ आना है। लेकिन आपको ये मैं बताऊं कि इस्लामाबाद टू लाहौर जो GT रोड पे सबसे बड़ा पुल आता है वो ये दरिया जेहलम का पुल है। और उस जेहलम के पुल पे जो गवर्नमेंट है उसने सबसे ज़्यादा जो नाकाबंदी है और जो मेन आखिरी उन्होंने जो उनके लिए रुकावट बनाई हुई है वो जेहलम के पुल पे ही है। दोनों अतराफ़ पे गवर्नमेंट ने खंदक खोदी हुई है और रेंजर्स को भी तैनात कर दिया है। जो मैं आपको सबसे ज़्यादा हैरानगी वाली बात बताऊँ कि आज तहसील वज़ीराबाद में रेंजर्स की तरफ उर्दू में इस तरह के पम्फलेट लिख के लगाए गए थे जिसके ऊपर वाज़ेह मेंशन था कि रेंजर्स को गोली मारने के आर्डर हैं, लिहाजा आप इस लाइन को अबूर ना करें। तो काफ़ी सारे मीडिया चैनल्स ने ये जो बैनर्स थे दिखाए भी हैं, आपने भी यकीनन देखे होंगे। तो इसका भी जो है तो काफ़ी एक इम्पैक्ट पड़ा है। लेकिन इस सब के बावजूद जो TLP का कारकुन है, जो उनकी क़यादत है, वो भी अपने मौक़िफ़ से ज़रा बराबर भी लचक नहीं दिखा रही और पीछे नहीं हट रहे। यहाँ तक कि जो कल का दिन था, जो तहरीक लब्बे के मौजूदा अमीर हैं साद रिजवी साहब को भी लाहौर से स्पेशल ले जाया गया है मुज़ाकरात में शरीक करने, लेकिन वो किसी तरह भी नहीं मान रहे। अब यहाँ इस कहानी में एक और, कल आपने मीडिया में यकीनन देखा और सुना होगा, एक और ट्विस्ट आया है कि मुल्क के एक साबका ब्यूरोक्रेट हैं, मजहबी रुझानात हैं उनके, और जो मुल्क में एक मजहबी तबका है वो उनको बड़ा लाइक करता है, उनको सुनता है, देखता है, पढ़ता है। ओरिया मकबूल जान साहब ने कल एक इंकशाफ किया है, उन्होंने आज कालम भी लिखा है और नदीम मलिक साहब के कल के जो प्रोग्राम थे उसमें उन्होंने काल पे भी बताया है
کہ 21 اکتوبر کو گورنر ہاؤس میں وزیراعظم عمران خان صاحب نے مجھے اور جو پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور رکن اعجاز چودھری صاحب، ہم دونوں کو یہ مینڈیٹ دیا کہ آپ جائیں جو مسجد رحمت للعالمین میں TLP کی شورا ہے ان کے ساتھ مذاکرات کریں اور کسی طرح اس مسئلے کو آپ خوش اسلوبی سے حل کر لیں۔ تو بقول اوریہ مقبول جان صاحب کے میں جب وہاں پہ عشاء کی نماز کے بعد 21 اکتوبر کو مسجد رحمت للعالمین میں گیا تو ان کی جو شورا تھی انہوں نے خوش دلی سے میرا استقبال کیا اور بطور ثالث انہوں نے مجھے قبول بھی کیا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے اوریہ مقبول جان صاحب کا اپنے ایک مائنڈ سیٹ ہے، وہ اپنے ہر TV ٹاک شو میں ہر کالم میں وہ جو ملک کا ایک لبرل طبقہ ہے، بقول ان کے سیکولر طبقہ ہے، وہ اس کو ہٹ ضرور کرتے ہیں۔ اوریہ مقبول جان صاحب کا کہنا ہے کہ میری اور جو شورا تھی ان کی ثالثی کامیاب ہو چکی تھی، انہوں نے مجھے صرف 3 شرائط دی تھی، جس میں سب سے پہلے جو موجودہ امیر سعد رضوی صاحب ان کی نظر بندی ختم کی جائے اور جتنے بھی TLP کے قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ نمبر 2 انہوں نے کہا جماعت کو اور جماعت کے قائدین کو 4تھ شیڈول سے نکالا جائے، اور نمبر 3 انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف جتنے بھی مقدمات ہیں وہ ختم کر دیے جائیں۔ گو کہ میں نے اور اعجاز چودھری صاحب نے وہ وزیراعظم صاحب کو اگلے دن وائس میسج پہ انہوں نے بتا دی تھی کہ ان کی یہ شرائط ہیں، لیکن اس میں وہ اس چیز کا یہ بات قابل توجہ ہے کہ وہ ذکر کرتے ہیں کہ TLP کی طرف سے کہیں بھی اس طرح کا مطالبہ نہیں کیا گیا تھا کہ آپ فرینچ سفیر کو نکالیں۔ وہ کہتے ہیں کہ TLP قائدین کا کہنا ہے کہ یہ تو پچھلے نومبر میں اور اس اپریل میں ہمارے ساتھ ان کی یہ بات طے ہو گئی تھی کہ فرینچ سفیر والا معاملہ ہم پارلیمنٹ میں لے جا کے ڈسکس کر کے جو پارلیمنٹ اور ساری پارلیمانی جماعتیں اس پہ متفقہ فیصلہ دیں گی ہم اس سے آپ کو آگاہ کر دیں گے۔ لیکن بدقسمتی سے کسی لبرل سیکولر نے، جو طبقہ جس نے پرویز مشرف کو آگے کیا تھا بقول اوریہ مقبول جان صاحب کے کہ آپ لال مسجد پہ حملہ کر دیں، اور جب مشرف صاحب نے وہ حملہ کیا تو اس کے بعد پورے ملک میں آگ اور بارود کے کھیل شروع ہو گیا، خودکش دھماکے پورے ملک میں پھیل گئے، اور یہ طبقہ خود پیچھے بیٹھ کے مشرف صاحب کو برا بھلا کہنے لگا۔ انہی لوگوں نے عمران صاحب کو یہ بات بتائی کہ وہ جماعت جو ہے اب بھی فرینچ سفیر کی ملک بدری پہ اڑی ہوئی ہے۔ حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ میں بالکل ایمانداری سے یہ بات بتا رہا ہوں کہ انہوں نے میرے ساتھ فرینچ سفیر کا بالکل ذکر ہی نہیں کیا، اور شیخ رشید بھی بار بار اس بات کو دہرا رہے ہیں کہ TLP کہہ رہی ہے آپ فرینچ سفیر کو نکالیں، فرینچ سفیر کو نکالیں، جبکہ ان کا کہنا ہے کہ وہ بات ہماری اور حکومت کی اس اپریل میں اور نومبر میں طے ہو چکی تھی، اب ہمارا فرینچ سفیر والا کوئی معاملہ نہیں ہے، بس یہ صرف ایک گروہ ہے جو عمران خان صاحب کو غلط بیانی کر رہا ہے، اور اس سے جماعت کے خلاف یک طرفہ ایک پورے ملک میں ایک فضا بن رہی ہے، اور جو تصویر کا دوسرا رخ ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے۔ پھر انہوں نے ایک وفاقی وزیر پہ تنقید کی کہ انہوں نے کل اپنی ایک پریس کانفرنس میں TLP کو القاعدہ کے ساتھ جوڑا ہے۔ اوریہ صاحب کا کہنا ہے کہ کیا القاعدہ نے کبھی 23 لاکھ ووٹ لیے تھے؟ کیا القاعدہ کی کبھی سندھ اسمبلی میں 3 سیٹیں ہوئی تھی؟ کیا القاعدہ نے کبھی BD الیکشن لڑے تھے؟ تو ان کا کہنا تھا کہ عمران صاحب کو کہ آپ ہوشیار ہو جائیں، یہ آپ کے وزراء آپ کو اس سٹیج پہ لے جائیں گے کہ میاں نواز شریف کی طرح اسی ایشو پہ کہ جب الیکشن کے دوران ان کے وزراء باہر نکلنے سے ڈر رہے تھے، اس ایشو کو اتنا سینسٹیو بنا دیا گیا تھا۔ تو ویورز یہاں میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتاؤں جو اوریہ مقبول جان صاحب کی طرف سے ہی بتائی گئی تھی، انہوں نے باقاعدہ نام لے کر روزنامہ جنگ کے کالم نگار ہیں وجاہت مسعود کہ انہوں نے میری ثالثی کے بعد فوراً ٹویٹ کیا کہ ریاست پاکستان ایک ایسے شخص کو اپنا ثالث مقرر کر رہی ہے جو اس سے پہلے طالبان کالعدم TTP پاکستان کی ترجمانی کر چکا ہے، اور پاکستان میں ہونے والے خودکش حملوں کو انہوں نے جائز بھی قرار دیا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں جب اس طرح کے لوگ بیچ میں آئیں گے تو یہ مسئلہ بننے کے بجائے بگڑتا ہی چلا جائے گا۔ تو ویورز ابھی تک یہ آپ کو بتا دیں کہ اس پہ حکومت یا TLP کے درمیان کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہوئے، کوئی ان کے درمیان جو اس سے پہلے ماضی میں ہوتا رہا ہے کہ ایک ریٹن ایگریمنٹ ہوتا تھا اس طرح کا نہیں ہوا۔ حکومت بھی اب اس سے زیادہ لچک دکھانے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن جو سب سے اہم بات میں آپ کو بتا کے بس اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں کہ اس دفعہ وہ قوتیں حکومت کی پشت پہ بالکل بھی نہیں ہیں، حکومت کو وہ سپورٹ بالکل بھی نہیں ہے جو اس سے پہلے ماضی میں ہوتی تھی، اور خدا نخواستہ اس کا اب آگے چل کے اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں۔ اب کل انہوں نے اعلان کیا کہ ہم ہر صورت اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے، اور حکومت نے کہا ہے کہ ان کو جہلم کے پل سے ہم نے آگے کسی صورت نہیں آنے دینا۔ رینجرز کو اسپیشل اختیارات دے دیے گئے ہیں جس میں گولی مارنے تک کے آرڈر بھی قانونی انہیں ملے ہوئے ہیں،
اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آج گجرانوالہ میں کارکنوں کے خلاف دہشت گردی ایکٹ کا ایک مقدمہ بھی درج ہو چکا ہے، کیونکہ جب یہ وہاں سے موو کر رہے تھے تو انہوں نے توڑ پھوڑ کیے، وہ مقدمہ پولیس کی مدعیت میں درج ہوا ہے۔ تو اللہ پاک اس تمام معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کرے، ہماری دعائیں ہیں اپنے سیکورٹی فورسز کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ۔ ویور جیسے ہی ہمیں کوئی اپڈیٹ ملے گی اس معاملے میں ہم آپ کو ضرور اپڈیٹ کریں گے۔ ویڈیو سے متعلق کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔